الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے نماز کے بعد حمد و ثنا اور درود شریف پڑھنے والے سے فرمایا، دعا مانگ قبول کی جائے گی، سوال کر دیا جائے گا۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ بندے چنے کے ناظرین، آج ہمارا غضب الہی عز و جل کو ابھارنے والے اعمال میں جو موضوع ہے وہ بہت ہی اہم ترین شخصیات، وہ دینی مذہبی شخصیات جن کا پوری امت پر احسان ہے، میری مراد شیخین کریمین حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی ذوات گرامی ہے۔ آج ہم شیخین کریمین رضی اللہ تعالی عنہما کے بارے میں سنیں گے۔ دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی شائع شدہ کتاب کرامات صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین، اس میں سے آپ کو دو تین واقعات سنانے کی سعادت حاصل کروں گا۔ بہت ہی پیاری کتاب ہے اور بہت ہی پیارے عالم دین شیخ الحدیث حضرت علامہ عبد المصطفیٰ اعظمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی تحریر کردہ ہے۔ دعوت اسلامی نے اس کو بہت پیارے انداز سے شائع کیا ہے، آپ حاصل کیجئے، آپ کے گھر میں رہے گی، برکت ہوگی، آپ کے بچے پڑھیں گے، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اس کے صفحہ نمبر 69 پر یہ واقعہ لکھا ہے۔ امام مستغفری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے بزرگ سے نقل کرتے ہیں کہ میں نے ملک شام میں ایک ایسے امام کے پیچھے نماز ادا کی جس نے نماز کے بعد حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہما کے حق میں بد دعا کی، استغفر اللہ۔ جب دوسرے سال میں نے اسی مسجد میں نماز پڑھی تو نماز کے بعد امام جو تھا اس نے حضرت ابو بکر و حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہما کے حق میں بہترین دعا مانگی۔ حیرانی ہوئی، پچھلے سال تو بد دعا کرنے والا امام تھا، اس سال دعا کرنے والا امام ہے۔ تو میں نے نمازیوں سے پوچھا کہ تمہارا پرانا امام جو تھا اس کا کیا ہوا؟ لوگوں نے کہا آئیے ہمارے ساتھ چلیے اور اپنی آنکھوں سے دیکھیے۔ فرماتے ہیں جب میں ان لوگوں کے ساتھ گیا وہ مجھے ایک مکان میں لے گئے، اس مکان میں جا کر یہ دیکھ کر بڑی عبرت ہوئی۔ کیا دیکھا؟ اللہ اکبر، ایک کتا بیٹھا ہوا ہے اور اس کی دونوں آنکھوں سے آنسو جاری ہیں۔ میں نے اس سے کہا کہ تم وہی امام ہو جو حضرات شیخین کے لیے بد دعا کیا کرتا تھا؟ تو اس نے سر ہلا کر جواب دیا ہاں۔ اس واقعے کو شواہد النبوہ میں بھی نقل کیا گیا۔ اللہ اکبر، کیا عظیم الشان شان ہے شان صحابہ کرام علیہم رضوان۔ امام مستغفری رحمۃ اللہ تعالی نے بڑے ثقہ آدمیوں سے نقل کیا کہ ہم لوگ تین آدمی ایک ساتھ یمن جا رہے تھے، ہمارا ایک جو ساتھی تھا وہ کوفے کا رہنے والا تھا اور وہ حضرت ابو بکر صدیق
اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہما کی شان میں بد زبانی کر رہا تھا۔ ہم نے اس کو بار بار منع کیا، وہ اپنی حرکت سے باز ہی نہ آیا۔ جب ہم لوگ یمن کے قریب پہنچے اور ہم نے اس کو نماز فجر کے لیے جگایا تو وہ کہنے لگا کہ میں نے ابھی ابھی یہ خواب دیکھا ہے کہ رسول اللہ عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم میرے سرحانے تشریف فرما ہوئے اور مجھے فرمایا، اے فاسق، خدا وندے تعالی نے تجھے ذلیل و خوار کیا اور تو اسی منزل میں مسخ ہو جائے گا۔ اس کے بعد فوراً ہی اس کے دونوں پاؤں بندر جیسے ہو گئے اور تھوڑی ہی دیر میں اس کی صورت بالکل بندر جیسی ہو گئی۔ ہم لوگوں نے نماز فجر کے بعد اس کو پکڑ کر اونٹ کے پالان کے اوپر رسیوں سے جکڑ کر باندھ دیا اور وہاں سے روانہ ہوئے۔ غروب آفتاب کے وقت جب ہم ایک جنگل میں پہنچے تو وہاں چند بندر جمع تھے۔ جب اس نے بندروں کے غول کو دیکھا تو رسی تڑوا کر اونٹ کے پالان سے کود پڑا اور بندروں کے غول میں شامل ہو گیا۔ ہم لوگ حیران ہو کر تھوڑی دیر وہاں رکے کہ دیکھتے ہیں کہ بندروں کا غول اس کے ساتھ کس طرح پیش آتا ہے۔ تو ہم نے یہ دیکھا کہ یہ بندروں کے پاس بیٹھا ہوا ہے اور ہم لوگوں کی طرف بڑی حسرت سے دیکھتا تھا اور اس کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ گھڑی بھر کے بعد جب سب بندر وہاں سے دوسری طرف جانے لگے تو یہ بھی ان بندروں کے ساتھ چلا گیا۔ اللہ اکبر۔ ایک اور واقعہ سنیے۔ امام مستغفری رحمۃ اللہ تعالی نے ایک مرد صالح سے نقل کیا، کوفہ کا ایک شخص حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہما کو برا بھلا کہا کرتا تھا۔ ہر چند ہم لوگوں نے اس کو منع کیا مگر وہ اپنی ضد پر اڑا رہا۔ تنگ آ کر ہم لوگوں نے اس کو یہ کہا کہ تم ہمارے قافلے سے الگ ہو جاؤ، الگ سفر کرو۔ چنانچہ وہ ہم لوگوں سے الگ ہو گیا۔ جب ہم لوگ منزل مقصود پر پہنچ گئے اور کام پورا کر کے وطن کی واپسی کا قصد کیا تو اس شخص کا غلام ہمیں ملا۔ جب ہم نے اس سے کہا کہ تم اور تمہارے آقا ہمارے قافلے کے ساتھ واپس وطن جانے کا ارادہ رکھتے ہو، یہ سن کر وہ غلام کہنے لگا کہ میرے آقا کا حال تو بہت ہی برا ہے، ذرا آپ لوگ میرے ساتھ چلیے، اس کا حال تو دیکھیے۔ غلام ہم لوگوں کو ساتھ لے کر ایک مکان میں پہنچا۔ وہ شخص اداس ہو کر ہم لوگوں سے کہنے لگا کہ مجھ پر تو بہت بڑی افتاد یعنی مصیبت آ گئی۔ پھر اس نے اپنی آستین سے دونوں ہاتھ نکالے اور ہمیں دکھائے اور ہم دیکھ کر یہ حیران رہ گئے کہ اس بندے کے دونوں ہاتھ خنزیر کے ہاتھوں کی طرح ہو گئے تھے۔ آخر ہم لوگوں نے اس پر ترس کھا کر اپنے قافلے میں شامل کر لیا۔ لیکن دوران سفر ایک جگہ ایسی آئی جہاں چند خنزیروں کا اس کو ایک جھنڈ نظر آیا۔ بس یہ شخص بالکل ہی ناگہاں مسخ ہو کر آدمی سے خنزیر بن گیا اور خنزیروں کے ساتھ مل کر دوڑنے بھاگنے لگا۔ مجبوراً ہم لوگ اس کے غلام اور سامان کو اپنے ساتھ کوفہ تک لائے۔ یہ بھی شواہد النبوہ میں نقل کیا گیا۔ میرے میٹھے میٹھے محترم اسلام بھائیوں، مدنی چلنے کے ناظرین، آپ نے سنا، یہ تو دنیا کی سزا ہے، یہ تو دنیا کی سزا ہے، قیامت کے دن کیا ہوگا۔ ایک اور واقعہ سنیے۔ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک عادت مبارکہ تھی کہ جب بھی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات ہوتی تو سلام کہنے میں پہل کرتے۔ ایک دن ملاقات ہوئی تو آپ نے سلام کہنے میں تاخیر کی جان بوجھ کر، یہاں تک کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سلام میں پہل کر لی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بارگاہ رسالت میں حاضر ہو کر عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پہلے تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عادت مبارکہ یہ تھی کہ وہ مجھے سلام میں پہل وہی کرتے تھے، لیکن آج ایسا ہوا کہ آج وہ انہوں نے توقف فرمایا، وقفہ کیا، یہاں تک کہ میں نے ان کو سلام کیا۔ تو آج انہوں نے یہ خلاف معمول جو کیا، یہ پتہ نہیں کیوں کیا ہے۔ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کو بلایا، جب آپ حاضر بارگاہ ہوئے تو فرمایا کہ علی، یہ آج خلاف معمول کیوں کیا؟ سنیے، ان کے سینے
محبتوں کے خزینے ہیں، ان کے سینے ایک دوسرے کے لیے کتنے محبت والے ہیں۔ مولا علی شیر خدا حاجت روا داماد مصطفیٰ کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم میں عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پچھلی رات میں نے خواب میں دیکھا کہ میں جنت میں داخل ہوا ہوں اور اس میں ایک عظیم محل ہے کہ اس جیسا اس میں اور کوئی محل نہیں۔ میں نے پوچھا کہ یہ محل کس کا ہے، تو مجھے بتایا گیا کہ یہ اس بندے کے لیے ہے جو سلام میں پہل کرتا ہے۔ تو میں نے چاہا کہ وہ محل حضرت ابوبکر صدیق لے لے، اللہ یہ محل جو ہے یہ میرے بھائی ابوبکر کا ہو جائے، اس لیے میں نے جان بوجھ کر سلام میں تاخیر کی اور انہوں نے سلام میں سبقت کر لی۔ کہ ان کے سینے تو ایسے محبت والے تھے۔ مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں امام شارانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے کسی نے پوچھا، کیا حضرت ابوبکر صدیق اور عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہما نے آپ پر ظلم کیا؟ فرمایا نہیں، وہ کیسے ظالم ہو گئے؟ ارے غور کرو، قرآن کریم بتاتا ہے کہ وہ ظالم نہیں ہے۔ پوچھا گیا قرآن پاک میں کہاں لکھا ہے، کیسے؟ تو مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے پارہ 12 سورہ ہود کی آیت نمبر 113 کا یہ جز پڑھا، وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا، اور ظالموں کی طرف نہ جھکو۔ یعنی اللہ تعالیٰ اپنے محبوب علیہ السلام کو فرماتا ہے، پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، ظالموں کی طرف نہ جھکو۔ تو غور کرو، ہم نے تو اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ نبی کریم علیہ السلام ان دونوں کی طرف مائل ہیں۔ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی حضرت عائشہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی حضرت حفصہ سے نکاح فرمایا۔ یعنی آپ نے قرآن پاک سے کتنا خوبصورت استدلال کیا کہ قرآن پاک کی یہ آیت بتاتی ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق اور فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہما ظالم نہیں ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے پیارے محبوب علیہ السلام کو ظالموں کی طرف جانے سے منع کیا اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف مائل ہوئے، اتنے مائل ہوئے کہ ان کی بیٹیوں کو اپنے گھر میں اپنے نکاح میں قبول فرما لیا، ان سے نکاح فرما لیا۔ اللہ اکبر، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں صحابہ کرام کی سچی محبت عطا فرمائے۔ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی بیعت کی، فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی بیعت کی، ان کو اپنا خلیفہ مانا، ان کی بیعت کی، اور فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تو اپنی شہزادی ام کلثوم کا نکاح بھی کیا، اتنی محبت۔ تو مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاں بھی فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کمال درجہ ہے، کمال مرتبہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ عمدۃ التحقیق میں یہ واقعہ لکھا ہے، مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس بیٹھا تھا اور کوئی ہمارے ساتھ نہیں تھا۔ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، علی کیا تو چاہتا ہے کہ میں تجھے بتاؤں کہ قیامت کے دن ادھیڑ عمر جنتیوں کا سردار کون ہے؟ میں نے عرض کیا، جی ہاں، ارشاد فرمائیے۔ مجھے آپ کی زندگی کی قسم، ارشاد فرمائیے۔ صحابہ کرام کا انداز کیسا گفتگو کرنے کا۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ دو حضرات جو آ رہے ہیں، حضرت علی فرماتے ہیں، میں اس طرف متوجہ ہوا تو دیکھا کہ وہ حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر فاروق ہیں رضی اللہ تعالی عنہما۔ پھر میں نے دیکھا کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام مسکرائے، دونوں کو دیکھ کر پہلے مسکرائے اور پھر رخ انور پر ناگواری کے اثرات ظاہر ہوئے، یہاں تک کہ وہ دونوں مسجد شریفہ میں داخل ہو گئے، اور داخل ہو کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب ہم دونوں دار ابی حنیفہ کے قریب آئے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہماری طرف دیکھ کر تبسم فرمایا، اس کے بعد رخ انور پر کچھ ناگواری محسوس ہوئی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایسا کیوں؟ پہلے آپ مسکرائے پھر ناگواری، ایسا کیوں ہوا؟ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جب تم دونوں دار ابی حنیفہ کی طرف پھرے تو شیطان تمہارے سامنے آ گیا اور اس نے تمہیں دیکھ کر اپنے دونوں ہاتھ آسمان کی طرف پھیلائے، اور میں اسے سن رہا تھا اور اسے دیکھ بھی رہا تھا،
اور تم دونوں اس کو نہ دیکھ رہے تھے نہ سن رہے تھے. شیطان نے دعا مانگی, اے میرے اللہ عز و جل, میں تجھ سے ان دونوں کے وسیلے سے دعا کرتا ہوں کہ مجھے ان دونوں سے بغض رکھنے والوں کے عذاب میں مبتلا نہ کرنا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا, یا رسول اللہ وہ کون ہے جو ہم سے بغض رکھتا ہے, حالانکہ ہم تو آپ پر ایمان بھی لائے ہیں, آپ کی مدد کا شرف بھی حاصل کیا, اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ جو کچھ بھی لے کر آئے ہم نے اس کا اقرار بھی کیا ہے, تو وہ کون ہے جو ہم سے بغض رکھتا ہے؟ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, ابوبکر ایک قوم ہے آخر زمانہ میں آئے گی, وہ حق سے کٹ جائیں گے اور قرآن پاک کی غلط تاویلات کریں گے. میں نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جو شخص ہم سے بغض رکھے گا اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کی کیا سزا ہے؟ فرمایا, ابو بکر تجھے اتنا ہی کافی ہے کہ ابلیس ملعون اس سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگتا ہے کہ اسے تم سے بغض رکھنے والوں کے عذاب میں مبتلا فرمائے. عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ تو اس کی سزا ہے جس نے بغض کیا, تو ہم سے محبت کرنے والے کا کچھ صلہ بھی ہے؟ فرمایا, جو تم سے محبت کرے گا, تم دونوں سے محبت کرے گا, تو تم دونوں اپنے اعمال سے اسے ہدیہ عطا کرو گے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں آپ کو, اللہ تعالیٰ کو اور اس کے فرشتوں کو گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ میں نے انہیں اپنا چوتھائی اجر ہبا کیا, توبہ دیا. یعنی ایمان لانے کے وقت سے لے کر وفات شریف تک کے اعمال کا اجر. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کی, یا رسول اللہ میں نے بھی اسی کی مثل اجر ہبا کیا. اچھا, یہ گفتگو جاری تھی, میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا دونوں لکھ دو. لکھ دیا. جب یہ لکھا گیا تو حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں, جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام بارگاہ مصطفی میں حاضر ہوئے اور عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ تعالیٰ آپ پر سلام فرماتا ہے, آپ کو خصوصی تحفہ اور عزت عطا فرماتا ہے, اور اللہ تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا ہے کہ آپ کے دونوں صحابیوں نے جو لکھا ہے وہ دے دیں. رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, یہ لو. جبریل امین علیہ السلام نے لیا, آسمانوں کی طرف عروج کر گئے, پھر بارگاہ رسالت کی طرف لوٹے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, اے جبریل, جو تحریر مجھ سے لی تھی وہ کہاں ہے؟ عرض کی, وہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہے, اس میں اللہ تعالیٰ نے گواہی فرمائی ہے, اور حاملین عرش, فرشتوں, پھر مجھے, میکائیل علیہ السلام اور اسرافیل علیہ السلام کو بھی گواہ بنایا, اور اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ یہ میرے پاس رہے, یہ تحریر میرے پاس رہے, یہاں تک کہ ابو بکر اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما قیامت کے دن اپنا قول قرار پورا کریں. اللہ اکبر. اللہ تبارک و تعالی ہمیں شیخین کریمین کی سچی محبت عطا فرمائے, اللہ تبارک و تعالی ان کے نام لیواؤں میں ہمیں شامل کرے. آمین. بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. خدا قہار بچا لو آ کر شفیع.